तहरीक इंसाफ के नई जलसा गाह में यहाँ पे बड़ा एक नया मंजर सामने आया हुआ है, क्योंकि पुलिस की बहुत भारी नफरी, बहुत भारी तादाद। इधर कंटेनर के पीछे एक वकील साहबान मुझे नज़र आए हैं। इनसे मैं पूछता हूँ कि ये कंटेनर के पीछे वकील साहब क्या कर रहे हैं? जी वकील साहब, आप खैरियत है कि कंटेनर के पीछे क्या कर रहे हैं? जी, मैं इस टाइम पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जलसे को पुरअमन तौर पे मुतमईन हो के आया था। लाइट बंद कर दें ताकि ये पुलिस फिर आ जाएगी। मैं आया था इस मकसद के लिए कि इस जलसा गाह के इंतज़ाम भी देखूं और इसको पुरअमन तरीके से कराने के लिए ख़ुद भी मौजूद रहूं। मैं यूँ ही जलसा गाह, जो नई जलसा गाह में मुतय्यन की गई है, दी गई है, उसमें पहुंचा हूं तो ये पुलिस मेरे पीछे लग पड़ी है। मैं उनसे छुपते छुपाते यहाँ कंटेनर्स के पीछे इधर आके छुपा हूँ। तो आपकी नज़र कैसे पड़ गई? आप कहाँ से आ गए? देख लें, ख्याल कीजिएगा, लाइट्स ना ऑन कीजिएगा, क्योंकि कहीं ये आपके सामने है, आपको भी नज़र आई होंगी पुलिस की वैन्स और जो पुलिस की तादाद है। इस हद तक ये लोग यहाँ पे फस्तायत पे उतर आए हैं कि कोई भी गाड़ी नज़र आती है, कोई भी बंदा नज़र आता है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई नाम लेने वाला नज़र आता है तो उसको उठा के ले जाते हैं। आप भी एहतियात करें। मैं भी इसी मकसद के लिए यहाँ साइड पे छुपा हुआ हूँ कि यूँ ही ये थोड़ा सा वक्फा होगा तो मैं यहाँ से निकल सकूँगा। मैं आप ये मुझे बताइए, क्या आप पूरी रात को यहाँ ही रहेंगे? जी इंशाअल्लाह इस जलसा गाह पे पहरा देना है हमने। मेरा मकसद तो ये था कि मैं आने वाले वर्कर्स को, आने वाले लोगों को प्रोटेक्ट करूंगा। यहाँ पे मुझे खुद छुप के जान बचानी पड़ रही है। मैं इस तरह की फस्तायत की, इस तरह के ओछे हथकंडों की मजम्मत करता हूँ और मैं इल्तजा करूँगा अपने वकला साथियों से कि आपने कल से इस जलसा गाह में पूरी स्ट्रेंथ के साथ मौजूद होना है, ताकि हमारे वर्कर्स और हमारे लोगों को किसी किस्म की कोई परेशानी, कोई तकलीफ़ ना हो और वो आसानी से इस जलसा गाह को अटेंड कर सके, जलसा गाह में पहुंच सके और जलसे को अटेंड कर सके और इस जलसे को कामयाब कराने में, बनाने में अपना किरदार अदा करें। वकील साहब, आप अकेले क्या कर रहे हैं यहाँ पे? तो मुझे कोई और शख्स नज़र नहीं आ रहा है। देखें जी, मैं तो अपने सर पे कफन बांध के आया हूँ। मैं आपके सामने था, सुबह सारा दिन पुरानी जलसा गाह में मौजूद रहा, अपने हाथों से चीज़ों को ठीक कराया, इंतज़ामात देके मजदूरों के साथ मिल के मैंने जो स्टेज तैयार हो रही थी उस पर काम किया, जो साउंड सिस्टम लग रहा था, जो लोग आ रहे थे उनको वेलकम किया, जिस तरह की आपके सामने थी पोजीशन, उस सारी सिचुएशन को हैंडल करने के बाद जब मुझ जैसे कुछ चंद लोग होंगे वहाँ पे, लीडरशिप नहीं पहुँचेगी या इस तरह के हालात नहीं बनाएगी कि इंतज़ामिया को और पुलिस को रोक सके हम, एक अकेले मैंने, मेरे साथ कुछ चंद दोस्त थे, चंद साथी थे जो वर्कर्स थे या लीडरान भी आए हैं तो बाद में आए हैं, तो उनकी मौजूदगी में आपके सामने था। मैंने अकेले इंतज़ामिया को रेजिस्ट भी किया, मुकाबला भी किया, उनको कहा भी सही वाज़े अल्फाज में कि भाई अब जब तक आप मुझे नई जगह का, नई मकाम का NOC नहीं ला के देते, मैं इस जगह से हिलने वाला, हटने वाला नहीं हुआ। आप ले आए रिटर्न में, और हुआ भी ऐसे ही। जब वो रिटर्न में उन्होंने मुझे दिया NOC, तब हमने इस जगह से दूसरी जगह मुंतकिल करने के लिए अपनी गाड़ियाँ मूव की या अपने लोगों को ले गए। इस दौरान जब हम ये चीज़ें कर रहे थे, हम गाड़ियाँ मूव करा रहे थे या जब हम नई जलसा गाह की तरफ जा रहे थे, तो मेरे पीठ पीछे, यानी मैं एक चीज़ इंतज़ामिया से नेगोशिएशन कर रहा हूँ, उनसे बातचीत कर रहा हूँ और अपने जो हमारे कंटेनर हैं या जो DJ का सामान है उन चीज़ों को वाइंड अप करा के दूसरी जगह जो दूसरा मकाम है जलसा गाह का, उधर लेके जाने की कोशिश कर रहा होता हूँ। तो इस दौरान पीठ पीछे दर्जनों वर्कर्स को गिरफ्तार कर लिया। उसके लिए हम थाना संजानी भी पहुँचे, थाना तरनोल भी पहुँचे, कुछ लोगों की वहाँ से जान बख्शी कराई भी सही और कुछ की मज़ीद अभी रहती भी है जिनकी करानी है। तो मैं अपने दोस्तों से, वकला से रिक्वेस्ट करूँगा कि थाना तरनोल में जितने हमारे वर्कर्स, बेगुनाह लोगों को इन्होंने गिरफ्तार किया हुआ है। हाँ, एक बात और मैं आपको याद दिलाता चलूँ कि एक वो जो टोपियाँ और रुमाल मफरल PTI के बने हुए बेचता है ना, उसको भी जाके पकड़ के गिरफ्तार कर लिया और थाने में बिठा दिया। उसके लिए भी मैंने जाके कोशिश की और कहा कि मेहरबानी करें, इस बेचारे को छोड़ दें, इसने अपनी रोज़ी करनी है, इसका क्या कसूर है। तो पता है मुझे क्या जवाब मिलता है वहाँ से? वो मुझे ये जवाब देते हैं कि भाई आपको पता है ये PTI का मफरल बेचना या PTI के नाम वाली टोपी बेचना, PTI के कलर वाली टोपी बेचना या PTI का झंडा बेचना या झंडा लहराना, ये काबिल जुर्म है, ये गैर कानूनी है।
مجھے یہ پولیس والے سمجھا رہے تھے. میں نے کہا بھائی میں نے الحمدللہ وکالت کی ہوئی ہے, ٹائی آپ کے سامنے لگی ہوئی ہے, مجھے یہ چیزیں نہ سمجھائیں کہ کون سی چیز غیر آئینی ہے کون سی غیر قانونی ہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ بالکل بھی غیر آئینی اور غیر قانونی کام نہیں کر رہا. یہ صرف اور صرف اپنی مزدوری کر رہا ہے, اپنا کام کر رہا ہے, اپنے بچوں کا پیٹ پالنے کے لیے کام کر رہا ہے. صاحب آپ یہ مجھے بتائیں, اس ٹائم رات کو 12:30 بج رہے ہیں, آپ اکیلے کنٹینر کے پیچھے نکل گئے, خدا نہ کرے اگر آپ گرفتار ہو جاتے ہیں تو آپ کیا نہ کر لیجیے. دیکھیں جی, میں اگر گرفتار بھی ہو جاتا ہوں, ایک میرے گرفتار ہونے سے یا ایک میری قربانی سے اگر پی ٹی آئی کامیاب جلسہ کر جاتی ہے تو میں سمجھتا ہوں یہ میری کامیابی ہے, میری زندگی, میری جان عمران خان پہ قربان. میں ایک چیز آپ کو بتا دوں, میں ہر حد تک جانے کو تیار ہوں, اس وقت تک جب تک خان صاحب کا حکم ہے, کیونکہ خان صاحب نے واضح بتا دیا ہے اگر کوئی میرا نام استعمال کر کے آپ کو کہے کہ آپ نے جلسہ کینسل کرنا ہے تو آپ نے نہیں کرنا. اس لیے میں یہاں پہ موجود ہوں کہ میں یہ جلسہ کسی بھی صورت کینسل نہیں ہونے دوں گا. جب میں یہاں موجود ہوں گا تو میرے دوسرے ساتھی بھی مجھے جوائن کر لیں گے, میرے پاس آ جائیں گے, میرا ساتھ دیں گے. تو جب ہم اسٹرینتھ میں ہوں گے تو ان پولیس والوں کو پیچھے ہٹنے پہ ہم مجبور کر سکیں گے. آپ کے سامنے جو پولیس دیکھی ہے آپ نے, درجنوں سینکڑوں کی تعداد میں موجود ہے. ان سینکڑوں پولیس والوں کے ساتھ میں اکیلا تو مقابلہ نہیں کر سکتا تھا, اس لیے میں نے اپنی جان بچانے کے لیے چھپ کے یہ آسرا کیا, سائیڈ پہ آیا اور کنٹینر کے پیچھے رہا. میں آپ کو بتاتا چلوں, میں بالکل ڈرنے والا نہیں ہوں. میرا مقصد صرف یہ ہے کہ میں عمران خان کے کسی کام آ جاؤں, میں پاکستان تحریک انصاف کے کام آ جاؤں. اگر میری جان پاکستان تحریک انصاف کے کام آتی ہے تو قربان ہے, میری جان عمران خان کے کام آتی ہے تو قربان ہے. میں سینے پہ گولیاں کھانے کو تیار ہوں, لیکن بات یہ ہے کہ ایک بندے پہ اگر 50 بندہ آ کے ٹوٹ پڑے گا تو وہ بندہ سوائے میں سمجھتا ہوں پریشان ہونے کے یا تنگ ہونے کے یا ذلیل ہونے کے اور کچھ بھی نہیں کر سکتا. آپ کو چاہیے کہ آپ سارے دوست پہنچیں, میری آواز بنے, میرے ساتھ ہوں. میں آپ کی آواز ہوں, میں آپ کے ساتھ ہوں. لیکن میں آپ کو سجیسٹ کروں گا کہ ابھی اس ٹائم پہ آپ میں سے کوئی بھی بندہ جلسہ گاہ کی طرف نہ آئے, کیونکہ پولیس والوں نے جلسہ گاہ کو چاروں طرف سے کارڈن آف کیا ہوا ہے اور پولیس کی اتنی بھاری نفری موجود ہے. ایک میں تو پھنسا ہوا ہوں, لیکن میں کہتا ہوں میں یہ کہوں گا کہ اور کوئی نہ پھنسے, ان کے ہاتھ اور کوئی نہ آئے. اگر میں آ بھی گیا تو آج نہیں تو کل انشاءاللہ میں باہر آ جاؤں گا. میرا پھنسنا یا میرا گرفتار ہونا کوئی وقت کوئی میں نے نہیں رکھتا. آپ لوگوں نے گرفتار نہیں ہونا, اس لیے کہ آپ نے جلسے میں آنا ہے. میں تو آپ کی ہمت کو بھی سلام کروں گا کہ آپ رات کے اس پہر میں بھی اپنی صحافتی خدمات ادا کرنے کے لیے یہاں موجود ہیں. میں تو آپ کو خراج تحسین پیش کروں گا کہ آپ مجھ جیسے کسی ایک بندے کی بھی آواز بن رہے ہیں. اگر آپ کی نظر نہ پڑتی اور میری یہ آواز آپ عوام تک نہ پہنچاتے تو شاید یہ مجھے غائب بھی کر سکتے تھے اور میں غائب ہو جاتا. گرفتاری تو نہ ڈالتے میری, کیونکہ ان کو پتہ ہے اگر گرفتاری ڈالیں گے تو یہ کل کو واپس آ جائے گا. اس طرح کے اوچھے ہتھ کنڈے اگر حکومت کرے گی, انتظامیہ کرے گی, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ایک تکلیف دہ ٹائم ہے, تکلیف دہ عمل ہے, تکلیف دہ کام ہے. اس طرح کی چیزوں سے انتظامیہ کو اوائڈ کرنا چاہیے. ہم انسان ہیں, ہمارے بھی فنڈامنٹل رائٹس ہیں. کیا ہم اس پاکستان میں رہتے ہوئے آزاد زندگی نہیں گزار سکتے؟ کیا ہم آزادی سے بول نہیں سکتے؟ کیا ہم آزادی سے جلسہ نہیں کر سکتے؟ کیا ہمیں اتنی بھی آزادی نہیں ہے کہ ہم جلسہ کر سکیں, ہم اپنی بات پہنچا سکیں لوگوں تک, ہم فریڈم آف سپیچ ہو ہمیں؟ آپ یہ دیکھیں ہمارے جو فنڈامنٹل رائٹس ہیں ان کو پروٹیکٹ کس نے کرنا ہے؟ عدالتوں نے کرنا ہے, انتظامیہ نے اس کو امپلیمنٹ کرنا ہے. آپ کے سامنے میں ایک وکیل ہو کے بھی اس ٹائم پہ اس پولیس گردی کا, اس انتظامیہ کی فسادیت کا, اس جبر کا شکار ہو کے سائڈ پہ اگر چھپا ہوا ہوں تو اس کا مقصد مطلب آپ سمجھ لیں. میں کوشش کر رہا ہوں آپ کے توسط سے بھی کہ یہاں سے ہم کسی بھی طریقے سے باہر نکلنے میں کامیاب ہوں اور ہم صبح پھر سے اس جلسے کو جوائن کریں. لیکن میری خواہش, میری کوشش یہ ہے کہ میں یہاں موجود رہوں تاکہ آنے والے اپنے ورکرز کو میں باہر مین روڈ پہ نکل کے سائڈ پہ کھڑا ہو جاؤں اور ورکرز کو تو کم سے کم گائیڈ کرتا رہوں. میرا کنٹیکٹ بھی سب کے پاس ہے, کوئی فون پہ بھی پوچھنا چاہے تو پوچھ سکتا ہے.
میں اپنے ورکر کو گائیڈ کرنے کے لیے، ان کو بچانے کے لیے، ان کو گرفتاریوں سے بچانے کے لیے یہاں موجود ہوں۔ میں کوشش یہی کر رہا ہوں یہاں سے نکل کے نا مین روڈ تک آ جاؤں۔ مین روڈ پہ مجھے یقین ہے کہ جب لوگ موجود ہوں گے یا ٹریفک نظر آئے گی ان کو تو اس طرح کی حرکت فسطائیت نہیں کریں گے، کیونکہ لوگوں کے پاس آج کل ہر کسی کے پاس موبائل ہے، فون ہے، ٹی وی ہے، میڈیا ہے، سارا کچھ موجود ہے۔ یہ تو آپ کی مہربانی کہ آپ اس ٹائم پہنچ گئے۔